حلقہ اسمبلی ظہیر آباد کے صحافیوں نے جگا ریڈی کے خلاف قانونی کارروائی کے لیے آر ڈی او عبدالحمید کو یادداشت پیش کی۔ سابقہ رکن اسمبلی جگا ریڈی پر الزام ہے کہ تیلگو اخبار کے ذمہ داروں پر حملہ کیا ہے۔ ظہیر آباد کے صحافیوں کی جانب سے جگا ریڈی کے خلاف سخت قانونی کارروائی کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے عبدالحمید آر ڈی او ظہیر آباد کو ایک میمورنڈم پیش کیا گیا۔ واضح ہو کہ ملک بھر میں شرپسند عناصروں کی جانب سے صحافیوں پر قاتلانہ حملے کیے جا رہے ہیں اور جان سے مار دینے کی بھی دھمکی دی جا رہی ہے۔ اس موقع پر ضلع سنگاریڈی تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ یونین کے صدر محمد کریم کے علاوہ دیگر صحافیوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس۔ تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ یونین کی طرف سے یہ آر ڈی او عبدالحمید ظہیر آباد کو ایک میمورینڈم پیش کیا جا رہا ہے، جو کہ 11 تاریخ کے دن سنگاریڈی میں ہوئے واردات جرنلسٹ کے اوپر ظلم، جگا ریڈی صاحب نے جو منم پیپر کے ایڈیٹر شیو کمار صاحب اور سینئر جرنلسٹ سری نواس یادو صاحب کے اوپر ہاتھاپائی کی، جگا ریڈی صاحب نے آپس میں بلا کے جو ہے نا ان کے اوپر ہاتھاپائی کی۔ یہ آج کے دور میں ہندوستان، پورے ہندوستان میں جو ہے نا صحافیوں کے اوپر ظلم ہوتا جا رہا ہے، بڑھتا جا رہا ہے۔ اس ظلم کو روکنے کے لیے جگا ریڈی کو فوری سے جلد ارسٹ کرے اور ان کی گرفتاری کا آرڈر پیش کرے۔